کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا. حصول اولاد کا وظیفہ, بہت زیادہ لوگ مجھے پوچھتے ہیں, بہت زیادہ ٹیلی فون اور ای میلز بھی آپ کی آتی ہیں. مسلسل 10 دن رات کو سونے سے قبل سورۃ الاخلاص کی 1000 مرتبہ, جسے قل ھو اللہ کہتے ہیں نا, تو وزیروں کے لیے یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ تو میں عام مسلمان پبلک کے لیے کہہ رہا ہوں, کیونکہ ان کو سورہ جو ہے اخلاص وہ آتی نہیں ہے, تو پہلے ان کو سورہ اخلاص سکھائیں گے تو پھر وہ پڑھنے کے قابل ہوں گے. 1000 مرتبہ تلاوت سے اللہ تعالیٰ اولاد سے نواز دیتا ہے, اخلاص نیت شرط ہے, اور اول و آخر 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو وہ پڑھیں. سیدنا ابوبکر صدیق اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول, حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے یار غار یار مزار, فرماتے ہیں تمہیں اس دن پر رونا چاہیے جو تم نے نیکی کے بغیر گزار دیا. ناظرین کا اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو گہوارہ امن و رحمت بنائے, جنت نذیر بنائے. یہ فردوس نظر ملک ہے, یہ وہ ملک ہے جہاں سے رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی اور ٹھنڈی ہوائیں آتی تھیں. کاش آج بھی ہم یہاں سے درود و سلام کی فضائیں جو ہیں اور وہ ہوائیں آج گنبد خضرا تک پہنچائیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پیار کرنا سیکھ جائیں.